بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت سے رکھے. تو ویور، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل میں بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے، جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہوتی ہے. فرینڈز، ہماری آج کی ویڈیوز، آج کا ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، پوری لاسٹ تک دیکھنا. اگر آپ لوگ اس ویڈیوز کو لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو آئیڈیاز بھی ہو جائے گا کہ ہمارے اس چینل پر کتنی زبردست کلیکشن ہوتی ہے. ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے بہت ہی محنت اور محبت سے بنائی ہوئی ہے ہماری کلیکشن ہے. پلیز آپ لوگ اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، پوری لاسٹ تک دیکھیے گا. اگر آپ لوگ لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو آئیڈیاز ہوگا کہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ہر ٹائپ کی ویڈیوز اور آئیڈیاز اویلیبل ہوتے ہیں، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہوتی ہے. تو ویورس، آج کی ویڈیوز آپ لوگ یقیناً دیکھ ہی رہے ہوں گے، آپ لوگوں کو آئیڈیاز بھی ہو گیا کہ میری کلیکشن کس حوالے سے ہے. لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ ویورس، ہماری آج کی کلیکشن کس حوالے سے ہے. ویورس، چلے دیکھیے ہماری آج کی کلیکشن. آج کی کلیکشن میں میں آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ سی وومین بینگلس دکھاؤں گی. گولڈ میں بینگلس ہیں، بہت ہی خوبصورت سی ہیں، بہت ہی امیزنگ سی گولڈ میں بینگلس ہیں. آپ لوگ اس بینگلس کو جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتی ہیں، آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتی ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی یوز کریں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے بینگلس بہت ہی خوبصورت لگیں گی، بہت ہی لیٹسٹ لگیں گی. ویورس، اگر آپ لوگ اسے اپنی بازو پہ پہنیں گے تو آپ لوگوں کی بازو بھی بہت ہی خوبصورت لگے گی، بہت ہی لیٹسٹ لگے گی. یہ دیکھیے گا کتنی خوبصورت سی میں اپنے فرینڈز اور ویورس کو دکھاتی ہوں ایک ہی ویڈیوز میں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپس میں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائلز میں. یہ کلیکشن ہوتی ہے ہمارے فرینڈز اور ویورس کے لیے، تاکہ ہمارے فرینڈز ہمارے ویورس دیکھ سکے، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکے. اور آپ لوگ دیکھتے ہی یقیناً کہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آتی ہوگی. اور اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل میں کچھ مزید دیکھنا پسند ہو یا کوئی بھی آئیڈیاز لینا پسند ہو، آپ لوگ ہمیں بتائیے گا ضرور. میں انشاءاللہ تعالی پوری کوشش کروں گی کہ اپنے فرینڈز اور ویورس کی چوائس کا خیال رکھیں اور ان لوگوں کو امیزنگ سی کلیکشن دکھائیں. تو فرینڈ، دیکھیے گا ہماری آج کی کلیکشن کتنی خوبصورت سی ہے اور کتنی لیٹسٹ سی ہے ہمارے فرینڈز کے لیے، ویورس کے لیے. ایک سلائڈ شو میں آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹائپس میں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائلز میں یہ جو کلیکشن دکھاتی ہوں، تاکہ میرے فرینڈز ہمارے ویور دیکھیں اور ان لوگوں کو بھی آئیڈیاز ہو کہ آپ لوگوں کو کون سی کلیکشن کس ٹائپ کی 2020 کی برانڈنگ میں ہے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویوز، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کے اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈس، فیملی ممبرز، ریلیٹیو، نیبرس، جن کا آپ لوگ جانتے ہیں، سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کا بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھے اور آئیڈیاز لے. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کو ان میں سے کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہو، یا آپ لوگوں کو ان میں سے اور شائنی ڈیزائننگ نظر نہیں آ رہی ہو. اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ از مائی چینل.